नमस्कार, आदाब। खबर और नज़र में आपका स्वागत है। मैं हूं सैयद इब्नुल हसन खालिद बसरी। आज हुसैनपुर मोहल्ला में मॉडर्न पब्लिक स्कूल स्थित जमात इस्लामी का पड़ोसी के अधिकारों को लेकर एक कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस अवसर पर जमात के पटना से आए हुए अतिथि तथा प्रदेश सचिव जमात इस्लामी हिंद के जनाब निसार अहमद साहब ने लोगों को संबोधित किया और पड़ोसी के अधिकारों पर अपनी राय रखी। इस अवसर पर स्थानीय अध्यक्ष सैयद शबीर अहमद, वरिष्ठ कार्यकर्ता जनाब मोहम्मद फारूक साहब, स्कूल के प्रिंसिपल एजाज नसीम साहब, मंजर आलम शफक साहब और बहुत सारे लोग, उनके अलावा महिलाएं एवं पुरुष अतिथि गणों में और श्रोता गणों में उपस्थित थे। इस अवसर पर निसार अहमद ने अपनी बातों को कुछ इस प्रकार रखा। होता यह है कि जहाँ हम आप काम करते हैं तो इस्लामी तालीमात ये हैं कि हमको देखना चाहिए कि उनसे मुसाबकत अगर है, किसी चीज़ में मुसाबकत है तो उसके अंदर शाइस्ते बढ़ने का होड़ न हो। और दूसरा जो मसला खड़ा होता है इस जगहों पर वो ये होता है कि अगर वो काम कर रहा हो तो हमारा मातहत है, कुछ काम किया हो अच्छा, तो ऑफिसर के सामने क्रेडिट लेने का जज्बा हम अपने काम कर शुरू कर देते हैं, अपने नाम कर देते हैं। तो ये चीज़ें बहुत आपस में तलखी को बढ़ाती हैं, दूरी पैदा करती हैं। मैं किसी दो नफ्से में यहाँ पर बात फिर तीसरी बात है कि उनसे बातें नरमी से, शाइस्तगी से, आसानी से और कोऑपरेशन और कोऑर्डिनेशन के जज्बे से अगर हो जाए तो जाहिर बात करीब आएगा, दोस्त बनेगा। और फिर उसको लगेगा कि ये साहब शबीर साहब जो थे या नसीम साहब जो थे ये तो बड़े अच्छे आदमी हैं, ये हमारी मदद करते हैं, हमारे कामों में माउनत करते हैं, तमाम चीज़ें करते हैं। अगर आप बढ़ेंगे तो एक और किस्म के पड़ोसी आते हैं, ज़ाहिर जुर्म में एक और पड़ोसी आते हैं, वो ये है मार्केट के पड़ोसी। आप मार्केट में दुकान करते हैं, मार्केट जाते हैं, कुछ और काम करते हैं, आप देखते हैं कि आजकल हमारे यहाँ क्या मसला है। मसला ये है कि अगर आप सब्ज़ी की दुकान भी लगा रहे हैं, किसी और भी चीज़ कर रहे हैं, या कपड़े की दुकान है, कुछ और है, तो कोशिश ये होती है कि बगल के दुकान से ज़्यादा नुमायाँ आपकी दुकान हो। चनाची चीज़ें बाहर होती हैं, शोकेश जो चीज़ें वही होती हैं, इस बात का ख्याल कम रखा जाता है कि बगल की दुकान को भी इसका फ़ायदा पहुँचे। अगर सिर्फ इसी एक कमज़ोर पे काबू पा लिया जाए तो आपस के ताल्लुकात बड़े अच्छे हो सकते हैं। उसका आप करने में क्या देखते हैं, इमाम आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने क्या बात कही थी, अपने नौकर को ये बात कही थी कि देखो ये जो कपड़ा आप बेचोगे तो इसमें ये नक्स है, ये बता के बेचो। हमारे यहाँ मार्केट में क्या होता है, कोशिश ये होती है कि सबसे पहले ख़राब चीज़ों को आगे निकाल लिया जाए और बाद में अच्छी चीज़ों को बेचा जाए। तो जो अभी जो कस्टमर से जो रिश्ता बना था, आर्जी रिश्ता बना था, वो एक दायमी खलिश में चला गया। तो इस पर भी बड़े हमें हमको गौर फिक्र करना चाहिए। और फिर तीसरी बात जो मैंने अर्ज़ की थी वो चौथे किस्म का जो आर्जी पड़ोसी होता है तो मुसाफिर ट्रैवलिंग लेबर होता है, और इनसे हम और आप सबको वास्ता पड़ता है। आप जानते हैं कि आज के ज़माने में जब सफ़र करते हैं तो अब तो पहले ज़माने में तो जनरल बॉगी में ज़्यादातर लोग सफ़र करते थे, या स्लीपर में और स्लीपर के चलते हैं लोग, उसमें भी मसाइल पैदा हो गए। मतलब कोई आदमी ज़्यादा सामान लेकर के, कोई आदमी कम सामान लेकर के, तो हम तो ये बताता है, इस्लामी तालीम तो ये बताते हैं कि उनकी मदद की जाए, उनके सामान को आप ज़रा आगे पीछे कर लें। अगर आपका अपर बर्थ है, लोअर बर्थ है और किसी कोई माजूर है तो उसको अपर बर्थ दे दिया जाए और रास्ते में ठीक से बात की जाए, उनकी मावनत किया जाए। आपके पास खाने पीने का कोई सामान है तो ज़रा उनको भी ऑफ़र किया जाए। आप कोई सामान ख़रीद रहे हैं, उनके साथ बच्चे हैं तो उनके बच्चों को भी कुछ गिफ्ट किया जाए, उनकी मदद की जाए। ये बड़ी चीज़ें परसेप्शन बदलने में और ताल्लुकात को बढ़ावा देने में, और कभी कभी वो सफ़र का पड़ोसी आपका मुस्तकिल दोस्त बनता है। अभी अरकान के इज्तिमा में जब मैं हैदराबाद, आदमी की उम्र 60-70 साल है तो 50% यहाँ गुजारता है, और इसमें आर्जी पड़ोसी बदलते रहते हैं। बचपन का दोस्त, जवानी का दोस्त, नौजवानी का दोस्त, रिसर्च एसोसिएट्स, तमाम चीज़ें। इनके हुकूक क्या है, इनके भी तो हुकूक है ना। अगर हम पढ़ रहे हैं, अल्लाह ताला ने हमको साहिब सरत बनाया, हमारे पास बैग अच्छा है, किताब अच्छा है, तो अपने बच्चों को ये बतानी चाहिए कि बेटा तुम्हारे बगल में अगर कोई बच्चा इस तरह का है जो अल्लाह ताला ने उसको बहुत ज़्यादा रिस्क नहीं दिया है,
पेंसिल दो उसको, मदद करो उसको, किताब दो उसको, पढ़ने दो उसको, शेयर करो उसके साथ। अगर वो ज़हीन नहीं है तो उसके होमवर्क में उसकी मदद करो। यही चीज़ें स्कूल में भी, यही चीज़ें कॉलेजेस में भी, और यही चीज़ें तमाम चीज़ों में अगर हो तो वो कैसा मुस्तकिल और कैसा पक्का रिश्तेदारी में बदलता है वो तो हम और आप जानते हैं। मिसाल के तौर पर TNB कॉलेज का हॉस्टल है, वहाँ कोई बच्चा आया, देहात से आया है, और वो किसी छुट्टी में, दुर्गा पूजा हो, ईद हो, कोई और हो, अगर लंबी छुट्टी नहीं मिली, एक दिन की छुट्टी है, वो घर तो नहीं जा सकता। वो घर नहीं जाएगा तो त्यौहार की खुशी उसकी कैसी है? अगर उसका दोस्त, उसके हम क्लास फेलो हैं, तो उसका हक ये है कि उसको अपने घर बुलाएं, उसको वो खुशी पहुंचाने की कोशिश करें जो अपने घर पे वो होता, तो उसको मिल सकता, उसको तोहफा भी दिया जाए, उसको खिलाया भी जाए, उसको खिलाया जाए। नया बच्चा कोई एडमिशन के लिए आया है तो हमारी कोशिश ये होनी चाहिए, हमारे बच्चों की कोशिश होनी चाहिए कि उसको गाइड किया जाए, कहाँ पर अच्छा खाना मिल सकता है, मेस कहाँ अच्छा है, कहाँ पर किताबें कुछ कम कीमत में मिल सकती हैं, कहाँ पर कहीं पर उसको अगर कोचिंग की ज़रूरत है तो कौन सा कोचिंग इंस्टीट्यूट अच्छा है, किसके साथ उठे बैठे तो बेहतर होगा उसके लिए। और फिर एक बात जो हम जानते हैं कि न जाने कितनी जिंदगियों को उसने ख़त्म कर दिया है, रैगिंग। तो हक यह है कि स्टूडेंट या यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में रैगिंग के माहौल को ख़त्म किया जाए। उसी तरीके से एक और बड़ा आजकल का मसला है माइग्रेंट, दूसरी जगह से आके बसते हैं। आप दूसरी जगह जब आके बसते हैं या कहीं जाके बसते हैं तो बहुत दिनों तक आपको बाहरी कहा जाता है। कोई रक्षण करते जब मत करते कि उसमें बाहरी वाला का जो मतलब पड़ा होता है। यहाँ पर आप किसी भी मोहल्ले में जाके बच जाइए तो बहुत दिनों तक एहसास होगा कि अरे तो बाहर का दूसरी जगह से आया है, और जो आया है वो भी इस एहसास के लिए होता है। माइग्रेंट मजदूर या कुछ नहीं झेलते, उनको इसका एहसास तो नहीं देना कि तुम बाहर के हो, तुम्हारी कोई मदद नहीं की जाएगी यहाँ। ये इस्लाम की तालीमात के खिलाफ है। और आखिरी जो किस्म जो जिससे रोज़ हमारा वास्ता पड़ता है, इसके अलावा बहुत सारे आर्जी पड़ोसी के अक़साम हो सकते हैं, तो वो है हॉस्पिटल और दवाखानों के पड़ोसी। हम जब दवा दारू के लिए जाते हैं कहीं, चाहे वो एक डॉक्टर ही क्यों नहीं जाए, प्राइवेट डॉक्टर के क्लिनिक में क्यों ना जाएं, बड़े हॉस्पिटल में क्यों नहीं जाएं, कहीं भी जाएं, तो कुछ देर के लिए हमारे आर्जी पड़ोसी होते हैं, उसमें कुछ हमसे ज़्यादा बीमार हो, उनकी दिलजोई, उनकी हमदर्दी तो अल्लाह के रसूल ने सिखाई। एक बच्चा जो बहुत रो रहा है, बहुत परेशान है, उसकी माँ के साथ है, वो हम उससे कुछ बेहतर हालत में हैं, हमको कुछ शफा हुआ है किसी डॉक्टर के यहाँ दिखा करके, अगर हम उसको सिर्फ तसल्ली के कलमात दें कि देखो हमने यहाँ दिखाया, बहुत फ़ायदा हुआ है, हम भी ठीक हो गए हैं, तुम भी ठीक हो जाओगे, हम तुम्हारे लिए अल्लाह से दुआ करते हैं, तो उसकी माँ की जो कैफियत होगी, खुद बच्चे की जो कैफियत होगी, वो कुछ और होगा। पहले अपने बारी में पहुँच जाए, तो किसी तरह से 4-5 को खिलाएंगे, तो तमाम चीज़ें हमको रात को। फिर एक और पड़ोसी जिसको हम लोग बिल्कुल अभी कहा जाए कि वो पड़ोसी भी हो सकता है, तो शायद लोग ना माने, वो ट्रैफिक के पड़ोसी। आप जब बाइक चला रहे हैं, आप जब गाड़ी चला रहे हैं, तो क्या होता है, ओवरटेक करने के चक्कर में कितने को परेशान करते हैं हमारा। ट्रैफिक रूल की खिलाफ वर्जी करके कितने लोगों को परेशान करते हैं हमारा। गाड़ियों की पार्किंग गलत जगह पे करके कितने लोगों को हमारा परेशान करते हैं। बसा औकात जब ऐसा होता है कि एक गाड़ी के गलत पार्किंग के नतीजे में घंटों जाम लगता है, चाहे वो भागलपुर हो, चाहे वो गया हो, चाहे वो पटना हो, चाहे कोई भी शहर। इन तमाम नए किस्म के पड़ोसियों के हुकूक का ख्याल ये भी हमको और आपको रखना चाहिए। जहाँ मुस्तकिल पड़ोसियों के हुकूक का ख्याल रख रहे हैं, वहाँ आर्जी पड़ोसियों का ख्याल रख रहे हैं। अब आखिर में मैं चंद बातें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चंद बातें आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। उसमें से एक बात तो अल्लाह के रसूल ने ये कहा कि अल्लाह के बेहतरीन नेमतों में से बेहतरीन पड़ोसी। अब जानते हैं, आपने शायद नाम सुना होगा अब्दुल्ला इब्न मुबारक, बड़े फ़कीह हैं। अब्दुल्ला इब्न मुबारक के पड़ोस में एक यहूदी था, उसको ज़रूरत पड़ी कि वो अपना मकान बेचे, तो उसने ऐलान किया कि हम अपना मकान बेचना चाहते हैं। लोगों ने पूछा कितनी कीमत है,
تو کہا 2000 دینار اس کی قیمت ہے۔ لوگوں نے اعتراض کیا کہ بھائی اس محلے میں 1000 دینار سے زیادہ کسی مکان کی قیمت نہیں ہو سکتی، آپ 2000 دینار کیوں مانگ رہے ہو؟ کہاں قیمت تو ایک ہی 1000 ہے، 1000 قیمت ہے عبداللہ ابن مبارک جیسے شریف ہے اس۔ آپ جہاں رہیں گے سکون کے ساتھ رہیں گے، آپ لوگوں کا خیال رکھیں گے۔ عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کو یہ بات معلوم ہوگی، اللہ نے آپ کا نوازا بھی تھا، صاحب ثروت بھی تھے، آپ نے 2000 دینار اس کو بھیجایا اور کہا کہ یہ تمہاری ضرورت پوری کر دے گا، تم کو مکان بیچنے کی بھی ضرورت ہے۔ اور وہ یہودی اس مکان میں۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات یہاں پر دہرا دی گئی ہے، جہاں اسی تعلیم ہے جس میں کہا ابو شریف فضائی سے ہماری یہ حدیث ہے کہ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیحسن الی جارہ، جو شخص اللہ اور روز آخرت پر ایمان رکھتا ہو اسے اپنے پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرنا چاہیے۔ اور یاد کیجیے سورہ معون کا آیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون الذین یمنعون الماعون۔ کیا باتیں کہیں، لوگوں کو کھانا کھلانا اور ضرورت کی چیزیں ایک دوسرے کو چھوٹی چھوٹی ضرورت کی چیزیں دینا۔ محترم شبلی صاحب نے یاد دلائی وہ حدیث، اور محترم قاسمی صاحب نے وہ خود کا تذکرہ کیا۔ کسی کو تحفہ دینے میں، تحفہ تو رحمت کی محبت کی علامت ہے، تو کسی کو تحفہ دینے میں آر محسوس نہ کریں، چھوٹی سے چھوٹی یہاں تک کہ بکری کا کھوڑی کیوں نہ ہو ضرور بھیجیں۔ اسی طریقے سے غالباً نام بھول لیں ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار ہدایت دی کہ ابو ذر جب تم اپنے گھر میں سالن پکایا کرو تھوڑا، کیونکہ تم بھی تو غریب بات، ابو ذر غفاری تو غریب صحابہ میں تھے، تو کہا تمہارے پاس سالن زیادہ نہیں ہوتا، تم تھوڑا پانی بڑھا لیا، شوربہ بڑھا لیا کرو، اور اگر بڑھ کے جہاں تک ہو سکے شوربہ۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو ہم کو اور آپ کو روزمرہ کی زندگی میں دیکھنی چاہیے۔ وہ حدیث بھی بہت مشہور ہے، ابھی آپ کو ملی بھی ہوگی، جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ جبریل امین نے، جو سب سے مقرب فرشتے ہیں اور جو فرشتہ ہیں جن کے ذمہ کام تھا اللہ کے پیغامات کو انبیاء تک لانا، اور جس کی تکمیل قرآن کریم سے ہو گئی، تو فرمایا کہ جبریل امین نے اتنی پڑوسی کے حقوق کے بارے میں ہدایت کی کہ مجھے تو ایسا لگا کہ آپ وراثت میں حصہ طے ہو جائے۔ پھر وہ حدیث میں جو حق شفا کے بارے میں بتائی شبلی صاحب کہ آپ جب کوئی حق شفا بھی حاصل ہو کہ جب آپ کوئی چیز بیچنی چاہتے ہو تو پہلے ترجیح دیں پڑوسی کو، جب پڑوسی انکار کرے تب ان چیزوں کو لیں۔ تو محترم بزرگوں اور دوستوں، خواتین وغیرہ، یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم کو آپ کو اختیار کرنی چاہیے۔ آخر میں ان تمام تعلیمات کے جو 10 نکات ہیں اس کو میں پیش کر کے اپنی گفتگو ختم کرنا چاہوں گا۔ پہلی بات جو اسلامی تمام تعلیمات جو اسلامی ہیں اس کے جو پہلا جو بالکل سار ہے وہ ہے صلہ رحمی اور احسان۔ اب اس صلہ رحمی بھی ایک بڑا تشریح طلب ہوتا ہے۔ رحم اصل میں عام طور پہ ہمارے یہاں جب زبان کا آواز سنا ہے تو ہم سمجھتے ہیں رحمی سے مطلب رحم ہے، یہ رحمی سے مطلب ہے رشتہ داریاں، رشتہ دار رشتوں کو جوڑنا، یہ ہے صلہ رحمی۔ اور اسی کے ضد میں قطع رحمی ہے۔ صلہ رحمی کہیں گے وہ کہ جب رشتہ دار کٹنا چاہے ہم اسے جوڑنا چاہتے ہیں۔ تو ہر چیز کا ہمبلنس اور کائنڈنس اور صلہ رحمی اور احسان پہلی چیز ہے بنیادی تعلیم، اسلام کے تمام تعلیمات میں پہلی چیز۔ دوسری بات یہ ہے کہ کوئی نقصان کا اندیشہ پڑوسی کو نہ ہو، یہ تعلیمات کا خلاصہ ہے، اور اس کو کسی چیز میں بھی انکانوینس نہ ہو۔ اسی طریقے سے جو بات کہی ہے شبیر صاحب نے کہ تحفظ اس کا
ہم انشور کریں. یہ تمام آیات قرآنی کا اور احادیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ خلاصہ ہے. اسی طرح یہ کہا گیا کہ اس کی تکریم کی جائے, اس کی ڈگنیٹی کو بحال کیا جائے, چاہے وہ جس درجے کا بھی ہو, اس کی تکریم کی جائے, اس کی عزت کی جائے. اس کے بعد یہ کہا گیا کہ مدد اور سپورٹ کا ماحول بنے, یہ خلاصہ ہے. اس کے بعد کہا گیا کہ ریسورسز کو شیئر کیا جائے. آپ کے پاس اگر میدان ہے تھوڑا سا, اس کے گھر میں کوئی تقریب ہے تو میدان کو دیا جائے. آپ کے پاس ضرورت سے زیادہ چیزیں ہیں, اس کے یہاں کچھ مہمان آئے تو بھیجا جائے. ایک زمانہ تھا کہ یہ سب چیزیں ہوتی تھیں. ہم کو اور آپ کو نہیں معلوم کہ کوئی ہال کا زمانہ نہیں تھا, کوئی میرج ہال نہیں ہوتے تھے, کوئی باورچی بھی نہیں ایک زمانے میں آتا. محلے کے تمام لوگ مل جل کے کھانا بناتے تھے, اور باراتیوں کے کھانے کے ناز و نخرے کو برداشت کرنا ساراتیوں کا ایک امتیاز سمجھا جاتا ہے. اور ہر آدمی جھوٹے برتن کو اٹھاتا تھا, دھوتا تھا. آج کے زمانے میں تو یہ چیزیں جب بڑھی ہے, انفرادیت پسندی بڑھی ہے, تو اب تو یہ بات کہی جاتی ہے کہ اچھا تو ہم مہمان ان سے کم ہیں کیا, جو بارات آئیں ان سے کم مہمان تو ہم بھی نہیں ہیں, ہم نے تو مہمان ہی, ہم کو تو دعوت دیا گیا, ہم کیوں جائیں کو جو ایسا کام کریں. تو شیئرنگ کا, کوآپریشن کا یہ ماحول پھر بننا چاہیے. چیزوں کو بھی چیریٹی کی جائے, جیسے پھر کی مثال, اور چیریٹی کے جذبے سے کام کیا جائے. پھر ایک بات یہ بھی ہے کہ ہمیشہ پڑوسیوں کو ترجیح دی جائے جو احسان کا معاملہ ہے. اور پھر ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم جہاں رہیں کوشش یہ کریں کہ ڈسپیوٹ نہ ہو, تنازعات نہ ہو. ایک تنازع کا ذکر کیا نا ابھی انہوں نے, بھائیوں میں تنازع ہوتا ہے. شاید آپ لوگوں سے اکثر لوگ دعوت اخبار کو جانتے ہیں. دعوت اخبار کے ایڈیٹر ایک زمانے میں ہوا کرتے تھے محمد مسلم صاحب, بھوپال کے رہنے والے. ان کا امیر جماعت کے پاس مقدمہ ہے, ان کے بھائی لے کر کے آئے کہ مسلم صاحب کو سمجھائیے, میرے بڑے بھیا ہیں, یہ بڑے بھائی ہیں, ان کو سمجھائیے. ابو اللیث ندوی اصلاحی رحمۃ اللہ علیہ وسلم کی جماعت تھے. بولا معاملہ کیا ہے؟ کہا کہ بھیا کثیر العیال ہیں, دلی کے چھوٹے سے مکان میں رہتے ہیں, لیکن ان کی ضد ہے کہ نہیں بھوپال کا مکان ہم کو ضرورت نہیں ہے, ہم دلی میں رہتے ہیں, آپ لے لو. ہم کہتے ہیں کہ نہیں بھیا آپ لیجیے. دونوں بھائیوں کا تنازع یہ تھا. ایک زمانہ تھا ایسا, ایک زمانہ ایسا تھا کہ رشتہ داریاں صرف حقیقی ماں باپ چچا چچی تک نہیں, بچے کے پالنے میں صرف ماں باپ اور رشتہ داروں کا رول نہیں تھا. محلے کے تمام بزرگ یا تو چچا تھے یا ماموں تھے یا نانا تھے یا دادا تھے یا خالہ تھیں یا نانی تھی یا دادی تھی, ہر کو ہر کی سرزنش کا حق تھا. کوئی غلط کام کرتا تھا تو اس کی اصلاح کی جا سکتی تھی. انفرادیت نے ان سب چیزوں کو ختم کر دیا. تو وہ سپورٹ سسٹم, شیئرنگ سسٹم, یہ اسلامی تعلیمات کا خلاصہ ہے. اور آخر میں یہ بات کہی کہ ہر وہ چیز پڑوسیوں کے لیے چاہو, ہر انسان کے لیے چاہو جو تم خود اپنے لیے چاہو. یہ اصلی اسلامی تعلیمات کا خلاصہ ہے. تو میرے محترم دوستوں اور بزرگوں, ان 10 نکات کا اگر ہم اور آپ نے غور کیا تو انشاءاللہ یہ مہم بھی کامیاب ہوگی اور ہم بھی کامیاب ہوں گے. اس لیے کہ مہم کامیاب ہونا سے زیادہ ضروری ہے کہ ہم کامیاب ہوں, ہم اچھے انسان بنیں, مثالی انسان بنیں, مثالی پڑوسی بنیں, اور ہماری ذات سے محبت کے, اخوت کے چشمے پھوٹے. ہم مرجع بنے, لوگ سمجھیں کہ بھائی فلاں صاحب میں جماعت کے ارکان ہیں, کارکنان ہیں, مسلمان ہیں, یہ لوگ رحماء و بینہم کی طرح رہتے بھی ہیں, رحیم بھی ہیں, شفیق بھی ہیں. یہاں جو جائے گا معمون رہے گا, محفوظ رہے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ایسی فضا ہم بنا سکیں, ایسی فضا کی بازگشت لا سکیں, ایسی فضا بنے, اور کوئی نہ کوئی ماڈل کا محلہ بستی ہماری ہو جائے, لوگ ہو جائیں, لوگ اس کی مثالیں دیں, اور یہ مہم ہماری کامیاب ہو. اقبال نے کہا تھا کہ یہی مقصود فطرت ہے, یہی رمز مسلمان ہے. نیچر کا مقصود یہی ہے. نیچر میں ہر چیز محبت کے ساتھ ہے, ہر چیز کوآپریشن کے ساتھ ہے, ہر چیز کوآرڈینیشن کے ساتھ ہے. چاند کہتے ہیں کہ آج نہ نکلیں گے, سورج کی روشنی آئے گی کیا؟ سورج کہتے ہیں کہ آج ہم اپنی روشنی نہیں بکھیریں گے. گھاس سے لے کے درخت تک ہم آپ رہیں گے. سب ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ کر رہے ہیں اور اطاعت کر رہے ہیں اسی ایشور کی, اسی خدا کی, اسی اللہ کی جو جس پہ اس کو چلا دیا ہے.
تو اقبال نے کہا تھا یہی مقصود فطرت ہے، یہی رمز مسلمان ہے، راز تو یہی ہے مسلمان ہونا۔ مسلمان کا مطلب کیا ہے؟ مطیع ہونا، فرما بردار ہونا، اتباع کرنے والا ہونا، بہتر ہونا، اچھا ہونا، سرنڈر جھک جانے والا ہونا، یہ تو مسلمان ہے، یہی رمز مسلمان ہے۔ اخوت کی جہانی ہے، اس کو دوسرے جگہ کہا کہ محبت فاتح ہے۔ یہ اخوت ہمسائے یاد کیجیے، اخوت مواقعات مدینہ کو یاد کیجیے، تو اخوت کی جہانگیری محبت کی فرمان ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو آپ کو توفیق عطا فرمائے کہ یہ تمام چیزیں یہ فضا بن سکے، اور اس مہم میں پھر ہم درخواست کریں گے کہ اس مہم میں ہر آدمی، اس کا ایک سپاہی ہے، ایک اس کا ایک ورکر ہے، ایک اس کا خادم ہے، وہ اپنے تئیں اس بات کی کوشش کرے کہ ہم ایک بہتر سماج کی تشکیل کے لیے، بہترین سماج بنانے کے لیے ہم اپنے اوپر خیال کریں گے، اپنا خود جائزہ لیں گے، اور ہماری ذات سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے اس کا اعادہ کریں گے، اور دوسروں کو تلقین کریں گے کہ بھائی ہم انسان ہیں، ہم نے سوشل اینیمل، ایک ساتھ رہ سکتے، اکیلے اکیلے نہیں رہ سکتے، سماجی سنرچنا ہی میں ہم رہ سکتے ہیں۔ تو اس سماج کو بہتر ہونا چاہیے، ایک دوسرے کے لیے بہت اچھا ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی توفیق عطا فرمائے، وآخر دعوانا الحمدللہ۔ کاموں سے، اپنے کام سے، اپنے بزنس سے، اور ان سب کو چھوڑ کر آپ لوگوں نے ایک بات پر، ایک دعوت پر آپ نے شرکت کی، اس کے لیے آپ سبوں کا تہ دل سے شکریہ۔ خصوصاً ہمارے وارڈ کونسلر صاحب بڑے انگیج رہتے ہیں، لیکن باوجود اس کے انہوں نے وقت دیا۔ اس اسکول کے ہمارے آئیٹا کے جتنے ممبرس ہیں، اساتذہ کرام، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے اس پروگرام کو کامیاب کرنے میں بڑی مدد کی ہماری۔ اور اس علاقے کے ہمارے وسیم خان صاحب بھی ہیں، ایک سماج سیوی، انہوں نے بھی اپنا وقت یہاں پہ دیا، کھیریبان سے چل کر آئے ہمارے دور کے مہمان بھی، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ میڈیا کرمی کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ان کی قیمتی آوازوں کو قید کیا ہے، اور یہ قید اپنے چھوٹے سے ڈبے میں ضرور کیا ہے، لیکن پوری دنیا میں اس کو آپ پھیلائیں گے، انشاءاللہ اس کا فائدہ ہوگا۔ اور ہمارے کنوینر صاحب کا بھی شکریہ ادا کروں گا میں کہ وہ برابر ہٹ کرتے رہے ہیں، کام کہاں تک پہنچا، کام کہاں تک پہنچا، کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ ایک لیڈر کی خاصیت ہوتی ہے۔ الحمدللہ ان کو پہلی بار کنوینر بنایا گیا ہے، لیکن تجربات سے لگ نہیں رہا ہے کہ وہ پہلی بار کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے کام میں اور بھی استقامت دے، اور اس کام کو اور بھی دیگر جو کام جماعت کے آتے ہیں، معاشرے کے آتے ہیں، اس کو بہتر طریقے سے کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ ان کو توفیق عطا فرمائے، اور ہم سبوں کو وہ جذبہ دے کہ آج جس مہم کے تحت ہم لوگ ایک جٹ ہوئے ہیں، افراد چند ضرور ہیں، کم ضرور ہیں، لیکن ارادہ اتنا پختہ ہے انشاءاللہ کہ یہ چند افراد مل کر پورے معاشرے کو ضرور بہتر بنائیں گے۔ اللہ کی ذات سے یہ امید ہے، اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کے اس نیک اعمال کو قبول کرے، اور ایک بہتر سماج بنانے میں ہم سبھی کے اللہ تعالیٰ مدد فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ہم شیغر ہی اپستھت ہوں گے ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے کارجکرم کے ساتھ۔ تب تک کے لیے ہمیں آگیا دیں۔ نمسکار، آداب۔